اسلام علیکم، میں آپ کا شاعر سید محمد طالب پیش ہوں۔ ابھی کچھ ہی دنوں پہلے کراچی عسکری پارک میں ایک حادثہ پیش آیا جس میں متعدد افراد زخمی ہو گئے اور ایک بچی جس کا نام کشف ہے وہ جاں بحق ہو گئی۔ میں یہ پوچھتا ہوں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جو عسکری پارک کے ذمہ داران ہیں وہ ایک دوسرے پہ نام لگا رہے ہیں اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جناب اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں، جیسے کہ بہت سی ریلی میں بہت سے معصوم بچے جاں بحق ہو گئے، گاڑی کے نیچے آ کے مر گئے۔ میں کسی کا نام نہیں لے رہا، اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جناب۔ میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ملک اس وقت تک ٹھیک نہیں ہوگا جب تک آپ اور میں ٹھیک نہیں ہوں۔ ہم سب مل کے اگر اپنی ذمہ داریاں نبھائیں، اپنی ڈیوٹی نبھائیں، اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھیں تو یہ ملک اسی دن ٹھیک ہو جائے گا، لیکن ہم اپنے اپنے عہدوں پہ بیٹھ کے صحیح کام نہیں کرتے اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں اگر ہم سے کوئی غلطی بھی ہو جائے، جیسے عسکری پارک میں ہو رہا ہے کہ مشین کہاں سے منگوائی گئی، کوئی کہہ رہا ہے ٹرائل بیسس پہ چلائی جا رہی تھی، لیکن کوئی بھی اپنی غلطی ماننے کو تیار نہیں۔ جناب جس نے اپنی، جس ماں نے اپنی بچی کھوئی ہے، جس باپ نے اپنی بچی کھوئی ہے، جس بہن نے اپنی بہن کھوئی ہے، جس بھائی نے اپنی بہن کھوئی ہے، اس سے پوچھے جا کے کہ درد کیا ہوتا ہے، زخم کیا ہوتا ہے، دکھ کس کو کہتے ہیں، وہ بتائیں گے آپ۔ ہم آپ تو ایک دوسرے سے الزام تراشی کر کے بچنا چاہتے ہیں؟ جناب اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، یہ ملک اسی دن ٹھیک ہوگا۔ تو میں نے کشف پہ ایک نظم لکھی ہے، میں نے اس بیٹی کی آواز کو، اس کے درد کو بتانے کی کوشش کی ہے۔ آپ کا بھائی اس کو سنیے گا، آپ کا بھائی شاعر جزاک۔ کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، وہ اپنے قتل کی وجہ پوچھتی ہے۔ کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، وہ اپنے قتل کی وجہ پوچھتی ہے۔ ہے یہ زندگی تو خدا کی امانت، ہر ایک انگ سب کا خدا کی امانت، امانت میں اس کے خیانت جو کی ہے، وہ اپنا جرم اور خطا پوچھتی ہے۔ کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، وہ اپنے قتل کی وجہ پوچھتی ہے۔ ایک ماں کی دنیا گلستان تھی میں، اس کی خوشی اس کارمان تھی میں۔ ایک ماں کی دنیا گلستان تھی میں، اس کی خوشی اس کارمان تھی میں۔ یہ اشکوں میں ڈوبی ماں پوچھتی ہے، یہ اشکوں میں ڈوبی ماں پوچھتی ہے، وہ اپنے دکھوں کی وجہ پوچھتی ہے۔ کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، کشف کی یہ تجھ سے صدا پوچھتی ہے، وہ اپنے قتل کی وجہ پوچھتی ہے۔ ابھی میں نے یہ دنیا دیکھی کہاں تھی، مطلبی ہوگی اتنی یہ سمجھی کہاں تھی۔ ابھی میں نے یہ دنیا دیکھی کہاں تھی، مطلبی ہوگی اتنی یہ سمجھی کہاں تھی۔ خدا کی زمین پر ستم ڈھانے والوں، خدا کی زمین پر ستم ڈھانے والوں، خدا کے قہر کی
निदा पूछती है, कशफ की ये तुझसे सदा पूछती है, कशफ की ये तुझसे सदा पूछती है, वो अपने कत्ल की वजह पूछती है।